حضرات یہ لوگ جو نقلی پیر ہیں نقلی گلشن ہیں جو لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں اور راتوں کی تاریکی میں بلا کر وہ سبق جو ممبر پر نہیں لیا جاتا وہ سبق جو قرآن کے باروں میں نہیں وہ سبق جو حدیث کے باروں میں نہیں وہ سبق جو اولیاء کی کتابوں میں نہیں وہ سبق جو بزرگان دین کی سیرت میں نہیں یہ رات کی تنہائی میں کیا دینا چاہتے ہیں یہ رات کے اندھیرے میں کیا دینا چاہتے ہیں کچھ رات جو لیک ہو کر باہر آ گئے میں آپ کو بتلاتا ہوں یہ سبق کتنے گندے ہیں اور یہ سبق کتنے گراؤنڈ اخلاق سے گرے ہوئے ہیں دیکھیے حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کو دستگیر کہا جاتا ہے حضرت شیخ عبد الخالق جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو پیران پیر دستگیر کہا جاتا ہے فارسی میں دست کے معنی آتے ہیں ہاتھ کے اور گیر کے معنی آتے ہیں پکڑنے والے کے تو دستگیر کا معنی یہ کہ ہاتھوں کو پکڑنے والا ہے تو پیران پیر نے کیا ہماری ماؤں کا ہاتھ پکڑا ہماری بیویوں کا ہاتھ پکڑا ہمارے نوجوانوں کا ہاتھ پکڑا کہ رات کے سناٹے میں رات کی تاریکی میں اندھیرے میں بیعت لے کر پیران پیر کے تنقیر ہونے کا کیا راز ہے کیا نقطہ ہے وہ بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں دیکھو حقل ہو تو ذرا سوچو سمجھو کہتے ہیں کہ پیران پیر دستگیر کیسے ہو گئے کہتے ہیں ایک مرتبہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور اللہ تبارک تعالیٰ جنت کی سیر کرنے کے لیے چلے گئے ماں بتا کہتے ہیں کہ بھیا یہ کوئی آپس میں چڑھی جا رہے دوست ہیں اللہ تعالیٰ بھی پیران پیر دوست ہیں دیکھو ہم یوں کہیں کہ پیران پیر کا مقام اللہ کے بعد ہے ہم سے کہتے ہیں ولی کو ماننے والے نہیں اگر ہم یوں کہیں کہ پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ نے صرف کو منع کیا ہے فضر کو منع کیا ہے غیر اللہ کے سامنے سچے سے منع کیا ہے غیر اللہ سے من میں مراد ماننے سے منع کیا ہے کہتے اولیاء کو ماننے والے نہیں اگر یہ کہے اللہ کو دوست بنا کر یہ جنت میں سیر و تفریح کرنے کے لیے چلے گئے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ایک فارسی کا مقولہ ہے نقل کبر کبر نابجد کبر کو نقل کرنا کبر نہیں ہوتا اس مقولے کے تحت سینے پر پتھر رکھ کر دل کو تھان کر جگر کو مضبوط رکھ کر بڑی مشکل سے آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ رات کے سناٹے میں رات کی تاریکی میں بھیا دے کر یہ کیا گر بتانے والے ہیں کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کو ان کے ساتھ سیر کرنے گئے ماد اللہ ثم ماد اللہ اللہ تعالیٰ کا پیر جنت میں پھسل گیا اللہ تعالیٰ کا پیر پھسل گیا تو پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تعالیٰ کو پکڑ لیا تو دستگیر کے مارے ہاتھ پکڑنے والے اللہ کو پھرنے سے بچا لیا نعوذ باللہ من ذلک بتلائیے جو پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ پر یہ الزام ہے یہ پیران پیر کا عاجز ہے یا پیران پیر کا دشمن ہے یہ پیران پیر کو ماننے والا ہے یا پیران پیر کے ساتھ غداری کرنے والا ہے یہ پیران پیر کا جھنڈا لے کر ان کے ساتھ غداری کر رہے ہیں ان کے ساتھ دھوکہ دے رہے ہیں ان کے ساتھ بے وفائی کر رہے ہیں کبھی پیران پیر نے اپنی زبان سے یہ بات نہیں کہی اور یہ لوگ اگر ان کا ماننے والا اور ان کا مرید اگر چلے جائے مسجد میں اور سن لے امام کا خطبہ امام کو قرآن بیان کرے گا حدیث بیان کرے گا اور ان کا کھانا پھٹ جائے گا کہتے نہیں تنخواہ دینے والے امام کے پیچھے نماز مت پڑھو جمعہ کو نہ جاؤ اپنی عورتوں کو لے کر میرے خانقاہ کے اندر آؤ ایسی ایسی چیزیں بتلاتے ہیں آج تو لوگوں کو نماز کے لیے دعوت دو تو کوئی ٹوپی کا بہانہ بنا کر بھاگ جاتا ہے کوئی ناباجی کا بہانہ بنا کر بھاگ جاتا ہے اور کوئی عذر بیان کر کے بھاگ جاتا ہے ایسے فتنے کے ماحول میں یہ کہتے ہیں لوگوں دل کی نماز پڑھ لو مسجد میں جانے کی ضرورت نہیں تنخواہ خور امام کے پیچھے اقتدا کرنے کی ضرورت نہیں دیکھو تم امام صاحب کو سجدہ کرتے ہو ہم تمہیں اللہ کو سجدہ کرنا بتلاتے ہیں وہ معاذ اللہ یہ کہتا ہے کہ امام سامنے رہتا ہے اور مختلف امام کو سجدہ کرتا ہے ہم تمہیں گر بتلاتے ہیں ایسا گر کہ جس کے ذریعے سے نماز کی ضرورت نہیں روزے کی ضرورت نہیں سچائی کی ضرورت نہیں خیرات کی ضرورت نہیں حج کی ضرورت نہیں تلاوت کی ضرورت نہیں شراب پر شراب پیو زنا کرو ماں بہنوں کو خراب کرو ڈاکہ ڈالو چوری کرو آپ دیکھیے جتنے قبر کے مجاور ہیں قبروں کے پاس جانے والے ہیں ان میں کا بہت بڑا طبقہ چوری کرنے والا ہوتا ہے بدکاری کرنے والا ہوتا ہے داڑھی بڑھانے والا ہوتا ہے گانجا مارنے والا ہوتا ہے ابیوم استعمال کرنے والا ہوتا ہے کیوں ان کے پیروں نے بتایا ہم تمہیں گھر بتلاتے ہیں کہ جو چاہے گناہ کرو ایک قدیم کو ہم بتلاتے ہیں کہ یا پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی اللہ
टाइम जिंदा कहो तो तुम्हारा बेड़ा दुनिया में पार हो जाएगा, कब्र में पार हो जाएगा, नहर में पार हो जाएगा। मीरा ने फिर तुम्हारे हाथों को पकड़कर, तुम्हारे दामनों को पकड़कर तुम्हें जन्नत में पहुंचा देंगे। तुम्हारा ईमान तुम्हें पहुंचाने वाला नहीं और तुम्हारा आलिम, तुम्हारा हकीक तुम्हें पहुंचाने वाला नहीं। तो चुनाव इस अकीदे को साबित करने के लिए एक गलत वाकिया बयान करते हैं कि मीरा ने फिर रहमतुल्लाह अलैह के एक मुरीद का इंतकाल हो गया, एक मुरीद का इंतकाल हो गया। वो कब्र के अंदर गया, कब्र में जाने के बाद मुनकिर नकीर आए और पूछा मन रब्बू का, तेरा परवरदिगार कौन है? तो कहने लगा पीरान पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि अलैह। तो पूछा मा दीनू का, तेरा दीन क्या है? तो कहने लगा पीरान पीर रहमतुल्लाहि अलैह। फरमाया मन रब्बू वो ईसा फी को, कौन आदमी है जो तुम्हारे दरमियान नबी रसूल बनाकर भेजा गया? कहने लगा या गौस अल मदद। हर सवाल के जवाब में पीरान पीर या गौस अल मदद का नाम लिया। अब उनके नकीर क्या करेंगे? उनके नकीर जमीन को कहेंगे, इसकी पत्तियों को मिला दे, जहन्नम की खिड़की को खोल देंगे, अज्जे को मुसल्लत कर देंगे, यही होने जा रहा था। कहते हैं ये नकली कीर बयान करता है। इतने में शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह आ गए उसकी खबर में। आकर मुनकिर नकीर को पकड़ लिया और पकड़कर दोनों के सरों को टकराने लगे। मन रखो का वमा वीरों का मन रजून भूल का देखो, संभवत मुझे मालूम नहीं, या बहुत सन्मदत कहने वाला है, मुझे मानने वाला है, हर सवाल का जवाब या बहुत सन्मदत है। तो वो दोनों मुनकिर नकीर जो है वो हजरत मीरान पीर के कदमों पर पड़ जाते हैं और माफी तलब करने लगते हैं। अरे मीरान पीर, हमें मालूम नहीं था कि आपका मुरीद है। बताइए इस किस्म के वाकियात बयान करकर ये लोग मस्जिदों से दूर रखते हैं, बयानों से दूर रखते हैं, कुरान से दूर रखते हैं, सुन्नतों से दूर रखते हैं।